بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ قرآنی دعا صبح شام اٹھتے بیٹھتے مانگنے کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے جہنم کے عذاب سے حفاظت فرمائے گا. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب نصرف عنا عذاب رب نصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اے ہمارے پیارے اللہ، جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھیے، بے شک اس کا عذاب پوری تباہی، بے شک وہ برا ٹھکانہ اور بری جگہ ہے. صدق اللہ العظیم.